اب مومن کون ہوتا ہے؟ پہلی نشانی میں بتائی، اس کے دل میں سکون ہوتا ہے نا. موسیٰ علیہ السلام جھونپڑی میں رہتے تھے سکون کے ساتھ، فرعون محل میں رہتا تھا سکون کوئی نہیں تھا نا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم 6-6 دن بعض ان کے یہاں چولہا نہیں جلتا تھا، سکون کی نیند سوتے تھے. ابو جہل کو اللہ نے بے سکونی سے بھرا تھا. سکون کے لیے ظاہری سبب کی ضرورت نہیں ہے، ظاہری سبب کا کوئی تعلق نہیں سکون سے. آج ہم دیکھ رہے ہیں سکون غائب ہے ساروں سے، نیند کی گولیاں، دوائیاں، ڈرگز، طرح طرح کے کہ سکون مل جائے. نمبر ٹو، اللہ کہہ رہے ہیں کہ بے خوف زندگی دوں گا، کوئی خوف نہیں ہوگا. میں گیا نواب شاہ، 10 ڈیفنس کے برگر بچے لے کے، بالکل 0 میٹر گاڑیاں، کوئی دین سے واسطہ نہیں. نواب شاہ ہم پہنچے تو وہاں جب ہم میں رات کو تراویاں پڑھی، رمضان کی تراویاں پڑھ کے میں واش روم گیا تو میرے بستر، مرکز وہ جنگل میں ہے، نیا مرکز تھا اور ٹوٹا ہوا مرکز، کچا مرکز، تو میرے بستر سے 3 سانپ گزرے، سانپ تو انہوں نے پکڑ کے مارے. وہ بےچارے جو میرے بالکل برگر بچے تھے، وہ تو ڈر گئے، تو چھپکلیوں سے ڈرتے ہیں، میں خود بھی ڈرتا ہوں. تو وہ انہوں نے کہا سعید بھائی یہاں تو ہم نہیں سوئیں گے. تو میں نے کہا نہیں نہیں کوئی بات نہیں، ہم نیٹ لگا دیں گے. کہا نہیں سعید بھائی، سانپ نیٹ ویٹ نہیں دیکھتا، اتنے موٹے موٹے سانپ نکلے. بہرحال میں بھی ڈر گیا، میں کہا چلو مرکز سے. تو امیر صاحب نے کہا سعید بھائی وہ سارا اعلان ہو گیا، صبح اتنا مجمع آئے گا، آپ نے بات کرنی ہو مجمع چلا جائے گا، پلیز ایسا نہ کریں. میں کہا نہیں یار، یہ ہم نہیں ٹھہریں گے. ایک بنو کی جماعت تھی، سال میں چل رہی تھی، وہ اس بیلٹ پہ سال پیدل چل رہی تھی، وہ جنگلوں میں پھرتی ہے. وہ پٹھان آئے، وہ کہا سعید بھائی یار انشاءاللہ ہم ہیں نا، اللہ ہمارے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا، ہم سانپ ماریں گے. وہ کہا یار، میں نے کہا چھوڑو ایسی الٹی سیدھی باتیں نہ کرو، یہ ہوائی باتیں ہمیں نہ سنا کرو. تو اب وہ مجھے سمجھا رہے تھے، اتنے میں امیر صاحب چھوٹے سے قد کے وہاں کے، وہ کہا سعید بھائی یہ بنو کی سال کی جماعت ہے، 3 ہفتے پہلے یہ سال میں چل رہے تھے، شب جمعہ تھا، میں ایسے مرکز میں بیان کر رہا تھا، سامنے چھوٹی جگہ تھی تو اس جگہ سے ایک سانپ نکلا بڑا سا، اس نے منہ نکالا، میں نے چیخ ماری، 4000 آدمی سامنے بیٹھا ہے، وہ بھی انہوں کا کیا سانپ. تو یہ بنو کا جو امیر ہے نا، اس کی عمر 65 سال ہے، یہ آئے ہوگا بیٹھ جاؤ، اللہ ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہوگا. اس نے نکالی اپنی اتنی بڑی مسواک اور سانپ کی گردن میں ماری. یہاں اب سانپ یوں یوں کر رہے ہیں اور خان صاحب مسواک مار رہے ہیں، اب دونوں میں 3000 آدمی. اور یہ بات میں نے ڈائریکٹ سنی ہے، میں کسی سے نہیں سنی، یہ امیر مجھے بتا رہے ہیں، مجھے سمجھا رہے ہیں. اب ایک دم سانپ نکلا نا، تو خان صاحب نے یوں پکڑا اس کو، ہاتھ سے سانپ پکڑ لیا. اور سانپ نے کیا، سانپ کا اگلا اسٹیپ کیا ہوتا ہے، وہ اپنا رول کرتا ہاتھ پہ، سانپ کو نے اس کا رول کیا، خان صاحب ہوگا نسوار دروڑے، نسوار دروڑے، نسوار ڈالی، 2 منٹ میں سانپ ہی مار دی. آپ بتائیں ہم یہ چھپکلی مار سکتے ہیں ایسے پکڑ کے؟ اللہ وعدہ کر رہے ہیں بے خوف زندگی دوں گا. اور صحابہ سے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے ایک شیر کو دیکھا، ٹرک کر کے تھپڑ مارا، شیر نے رستہ چھوڑ دیا. آج یہ تھپڑ ہم اپنے 16 سال کے بچے کو نہیں مار سکتے، وہ گربان پکڑ لے گا. کیوں؟ کہ آنکھوں کا جب اسلام آنکھوں میں ہوگا، میرے پیارے دوستوں بزرگوں، شیر بھی ہم سے ڈرے گا، ساری مخلوق ہم سے ڈرے گی. لیکن آج آنکھوں کا اسلام کا ہے، آنکھوں کا قرآن کا ہے، کتاب میں ہے، ان آنکھوں میں نہیں ہے. جس دن اللہ کی قسم، جیسے میں گولی کو ہاتھ میں لوں اور چوہا ماروں، لے گولی میرے پاس 60 mm کی ہے، چوہا بھی نہیں مرنا مجھ سے، گولی کو میں فٹ کروں بندوق میں، پھر دیکھیں شیر کیسے پھٹتا ہے. میں ابھی افریقہ گیا 3 سال پہلے، ببر شیر کو میں نے اتنے قریب سے بات کی، اتنے قریب سے، اور ببر شیر ہے، آپ میرے خیال میں آپ میں سے سب مل کے بھی نہیں کر سکتے جو میں نے کیا. میں نے اس کو اتنی تڑیاں لگائی، میں کہا ماروں گا تجھے، یہ کروں گا وہ. ببر شیر بیچارہ چپ کر کے سن رہا تھا، اس نے اف بھی نہیں کی اور نہ گرمی کا ہی سن رہا تھا. اور میں نے 10 منٹ اس کو دڑایا ہے، جو مرضی منہ میں آیا اس کو بولا ہے، شیر سنتا رہا. کیوں؟ شیر پنجرے میں بند تھا، میں کھلا کھڑا تھا. شیر کی طاقت پنجرے میں نہیں ہے، شیر کی طاقت کھلے جنگل میں. میرے پیارو، اگر آنکھ کی آنکھ، آنکھ کی آیتیں آنکھ میں آ جائیں، پھر دیکھو مسلمان کی آنکھ کیا کرتی ہے. آج آنکھ کی آیت انٹرنیٹ میں، موبائل نکالا، آنکھ کی آیتیں، لیکن آنکھ میں نہیں ہے. اس سے سارا دن فیس بک پہ لڑکے لڑکیاں دیکھ رہے ہیں اور لڑکیاں لڑکے دیکھ رہے ہیں. اس لیے آج مسلمان کی آنکھ سے اللہ نے روب نکال دیا. آج اس کی زبان میں اثر نہیں، کیونکہ زبان کی آیتیں زبان میں نہیں ہے. سارا دن زبان جھوٹ بولتی ہے، سارا دن غیبت کرتی ہے، کبھی کسی پریزیڈنٹ کو پکڑ لیتی ہے، کبھی پرائم منسٹر کو پکڑ لیتی ہے، کبھی پڑوسی کو پکڑ، سارا دن زبان غیبت کرتی ہے. ہماری زبان میں آج کوئی اثر نہیں رہا. اللہ کہہ رہے ہیں تمہیں بے خوف زندگی دوں گا، اس کو حیات طیبہ. نمبر 3، تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. آج سچ بتائیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سورہ فاتحہ میں ہر علاج ہے موت کے علاوہ، ہمارے ہسپتال کیوں اتنے بھرے ہیں؟ اور دن بہ دن مسلمانوں کے ہسپتال بڑھ رہے ہیں، اوور لوڈڈ ہو رہے ہیں. جب اللہ کسی قوم سے ناراض ہوتے ہیں، ان کی نشانیاں بتاؤں، ہسپتال بڑھ جاتے ہیں، کورٹ کچہریاں بڑھ جاتی ہیں اور جیلز بڑھ جاتے ہیں. بتائیں مسلمانوں میں چیزیں بڑھ رہی ہیں گھٹ رہی ہیں؟ آپس میں اللہ لڑائیاں زیادہ کر دیتے ہیں، پوری دنیا مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں. دنیا چھوڑ دیں، میں ڈیفنس میں رہتا ہوں، روزانہ مجھے کمپلینز آتی ہیں گھروں کی لڑائیوں کی.
بیوی شوہر سے لڑ رہی ہے، شوہر بیوی پہ ظلم کر رہا ہے، بچے ماں باپ سے لڑ رہے ہیں، روزانہ کمپلین سینٹر ہے میرے ڈیفنس میں، ہر گھر میں لڑائی ہو رہی ہے۔ یہ تو فرقہ واری، تو زبان کی، تو رنگ کی لڑائی، وہ تو دور کی بات ہے۔ آج ہر گھر ایک جنگل بنا ہے، لڑائی پہ لڑائی ہو رہی ہے۔ اللہ کہہ رہے ہیں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا، آج ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ نمبر چار فرمایا تمہیں رزق آسان ترین دوں گا۔ آج ہمارا سب سے بڑا مسئلہ رزق کا ہے۔ قرآن کا مفہوم ہے کہ سارا رزق کا نظام ایمان والوں کی وجہ سے چل رہا ہے۔ جس دن ایک اللہ کہنے والا نہیں ہوگا، اللہ ساری کائنات میں قیامت لے آئیں گے۔ آپ نے کبھی دلہا دلہن کو دیکھا ہے؟ دلہا دلہن کو شادی میں کونے میں رو رہے ہیں، کیا ہوا؟ ہمارے کھانے کا کیا ہوگا؟ کوئی ایسا پاگل دلہا دلہن ہوئے؟ سارے براتی دلہا دلہن کی وجہ سے کھانا کھاتے ہیں، دلہا دلہن اپنے لیے رو رہے ہیں، یا اللہ ہمارے کھانے کا کیا ہوگا۔ آج یہ دلہا دلہن کائنات کے ہیں جن کی وجہ سے پوری دنیا روزی لیتی ہے، آج وہ روزی کے لیے پوری دنیا میں خوار ہو رہے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں اور بزرگوں، مرغا، مرغی اور چوزے تھے تین۔ وہ مالک ان کو پلیٹ میں کھانا دیتا تھا، وہ کٹ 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 کر کے وہ آرام سے 10 منٹ میں کھانا کھا کے اپنے کام پہ لگ جاتے۔ مرغا مرغی نے کام چھوڑا اور مالک سے پنگا لیا، مالک نے یوں پھینکا، دفع ہو جائے یہاں سے، اور 8-10 گھنٹے میں وہ دانے کھا رہے ہیں، ٹک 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 ٹک۔ آج ہم سب کے ساتھ یہی ہو رہا ہے۔ مرغی بیچاری یہاں کراچی میں کڑ کڑ کر رہی ہے، مرغا ایک دبئی میں بیٹھا ہے، ایک چوزا جاپان میں، ایک چوزا چائنا میں۔ اللہ نے رزق کو پھیلا دیا، سارا خاندان توڑ دیا اس رزق کے لیے۔ تو اللہ کہہ رہے ہیں آسان ترین حیات طیبہ، پرسکون زندگی، بے خوف زندگی، آسان ترین روزی، رزق کریم، دعاؤں کی قبولیت، اور لوگوں میں محبت ڈال دوں گے۔ پانچ چیزیں حیات طیبہ کہتے ہیں۔ پوری مخلوق تم سے محبت کرے گی۔ آج میرے پیاروں سچ بات ہے، بیوی کمپلین کر رہی ہے شوہر محبت نہیں کرتی، شوہر کمپلین کر رہا ہے بیوی محبت نہیں کرتی، ماں باپ کمپلین کر رہے ہیں اولاد محبت نہیں کرتی، اولاد کمپلین کرتی ہے ماں باپ محبت نہیں کرتے۔ ہمیں آج محبت کوئی نہیں کرتا، پڑوسی ہم سے تنگ، جہاں ملک میں جاتے ہیں وہ ملک والے ہم سے تنگ ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ میرے پیارے، ہم محبتیں ڈالیں گے۔ میں نے آپ کو اپنا واقعہ سنایا، میرا کیا واسطہ تھا ان پولیس والوں سے، جنید اور میرے کتنے، ہم ایک دفعہ امریکہ گئے، جنید اور میں، ہمارے ساتھ ساتھ دو لڑکے تھے وہیں کے، نیو یارک کے، انہوں نے بالکل امریکن سٹائل کے کپڑے پہنے اور منہ پہ ایک تالا سا لگایا تھا، جو داڑھی یہ نہیں لگاتے ایسے، وہ لگایا تھا، اور ینکی کیپ الٹی کی تھی۔ جب امریکن آفیسر نے ان کو دیکھا، انہوں نے کہا بتا ہیل یو گائز ڈوئنگ ہیئر، ایسا ڈانٹا، وہ ڈر گئے، میں اور جنید بھی گھبرا گئے۔ جب انہوں نے ہماری شکلیں دیکھی، کہا آئی اوکے گائز، وائی آر یو ہیئر؟ انہوں نے ہم سے سوال، جنید نے کہا بھائی ہم فنگر پرنٹ سے، کہا فالو اس، اندر کمرے میں لے گئے، وہاں بٹھایا، کافی کھولی، کہا تم کیوں آیا؟ جنید نے میرا تعارف کرایا، میں نے جنید کا کرایا، انہیں نیٹ پہ ہمارے نام دیکھے، ہم سے 1.25 گھنٹہ اسلام سنا ہے۔ میرے پیاروں، اللہ محبت ڈالیں گے، لیکن شرط ہے پہلے ہم وہ مومن بنیں، کیونکہ اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں مرد یا عورت ہو اگر جو بھی نیک عمل کرے گا۔ آج ہم ماشاء اللہ نیک عمل کر رہے ہیں، لیکن ایمان کے بغیر کر رہے ہیں۔ اگر ہم اے سی لگا دیں بغیر بجلی کے، تو بتاؤ اے سی کیا کرے گا میرے پیاروں؟ آج ہم فریج آن کر رہے ہیں بغیر بجلی کے، ہمارا مسئلہ ہے، ہم ماشاء اللہ نیکیاں کر رہے ہیں، کوئی ہسپتال بنا رہا ہے، کوئی چیریٹی کا کام کر رہا ہے، کوئی نمازیں پڑھ رہا ہے، کوئی روزے رکھ رہا ہے، لیکن آگے شرط لکھی ہے مومن کی۔ اگر ہم یہ قرآن سے سمجھ لیں مومن کیا ہوتا ہے، تو اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا، ہمیں حیات طیبہ دے گا۔ اللہ سورہ حجرات میں ایک واقعہ بتاتے ہیں کہ دیہاتیوں کی ایک جماعت آئی اور آ کے کہا یا رسول اللہ ہم ایمان والے بن گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فوراً قرآن اتارا، اے میرے نبی ان سے کہہ دیجئے ابھی تو صرف یہ مسلمان ہوئے، ابھی ایمان ان کے دل میں گھسا رچا نہیں ہے۔ تو اللہ نے خود بتایا، ہم آپ کو بتاتے ہیں ایمان والے کون ہوتے ہیں، مومن کا ان میں 4 صفات ہوتی ہیں، اللہ پہ پورا ایمان، اللہ کے ساتھ تعلق بہترین ہوتا ہے، نمبر 2 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری اتباع ہوتی ہے، نمبر 3 جو بھی حالات آ جائیں ان چیزوں سے ہٹتے نہیں، نہ اللہ کو چھوڑتے ہیں نہ نبی کی زندگی کو چھوڑتے ہیں، اس پہ ڈٹے رہتے ہیں، نمبر 4 یہ اپنے جان مال کے ساتھ اللہ کے رستے میں نکلتے رہتے ہیں۔ فرمایا یہ مومن ہیں، یہ ہیں سچے اپنے ایمان میں۔ یہ 4 کام مسلمان کر لے، پہلا کام کیا کر لے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو اللہ سے اپنا معاملہ ٹھیک کر لیتا ہے، تمام مخلوق سے اللہ اس کا معاملہ ٹھیک کر لیتا ہے۔